السلام علیکم ناظرین، گرد و پیش نیوز پر تازہ ترین خبر یہ ہے کہ سینئر صحافی ایاز امیر کو ان کی بہو سارا کے قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایاز امیر کو چک شہزاد پولیس نے رات گئے گرفتار کیا، قبل ازیں صبح ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے تھے۔ ایاز امیر کی اہلیہ کو کے وارنٹ بھی جاری کیے گئے ہیں، دونوں پر الزام ہے کہ انہوں نے اپنی بہو کو قتل کیا۔ یہ دردناک واقعہ گزشتہ روز پیش آیا تھا جب ان کی بہو کو بے دردی کے ساتھ قتل کر کے ان کی لاش جو ہے وہ ٹب میں ڈال دی گئی تھی۔ گرد و پیش نیوز دیکھتے رہیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے۔